मुआज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम तासीर मलिक है और आप मुझे तासीर मलिक ऑफिशियल पे सुन रहे हैं। ख़वातीन व हज़रात, कुछ आम तरीन डेवलपमेंट्स जो कि आज हुई हैं उनसे आपको आगाह करता चलो। इससे पहले कि मैं अपनी बात को आगे बढ़ूँ, आप सबसे गुजारिश है कि अपने इस चैनल को जल्दी से लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन लाजमी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली तमाम तर वीडियोज़ के मुतालिक नई अपडेट्स आपको टाइम से मिलती रहें। ख़वातीन व हज़रात, कहते हैं कि हिकमत अमली सियासत के अंदर मैटर करती है और जोश के साथ अगर होश के नाखन भी लिए जाए तो सूरत हाल जो है वो होश और जोश दोनों को एक साथ लेकर चलने वाला जो बंदा होता है उसके कंट्रोल में रहती है। और पिछले 8 महीनों के अंदर इमरान खान साहब ने यह साबित किया है, जिस तरीके से की पॉलिटिकल मूव्स उन्होंने खेली हैं। मुझे लगता है कि पीडीएम और उसकी जो मुल्का जमातें, पीपल्स पार्टी और जितने भी ये लोग बैठे हुए हैं जो अपने आप को पाकिस्तानी सियासत का महव मरकज समझते थे, अपने आप को किंग और चैंपियन के नाम से जानते थे और अपने आप को बड़ा तजर्बाकार और बड़ा ज़हीन फतीन और अपने आप को चालाक तस्वर करते थे और वो कहते थे कि सियासत की तमाम तर चालें हमारे पास हैं। सियासत की ख़वातीन व हज़रात, तमाम चालें इमरान खान साहब ने बिल्कुल उल्टी कर दी है। अब जो सियासी तौर पर जो पत्ते हैं वो सारे इमरान खान साहब के पास है। तमाम पॉलिटिकल कार्ड जो है वो इमरान खान साहब खेल रहे हैं। पिछले अगर 8 महीनों के अंदर अगर आप सिचुएशन देखें तो आपको एक डिफेंसिव और एक्शन की पॉलिटिक्स आपको नजर आएगी। इमरान खान साहब हर जगह पर स्टेप ले रहे हैं, एक्शन ले रहे हैं, जबकि मौजूदा आपकी जो इंपोर्टेंट सरकार है वो पहले दिन से ही डिफेंसिव है और इमरान खान साहब ने उनको एक बैक फुट पे डाला हुआ है। हर एक्शन के रिएक्शन में वो कुछ ना कुछ अपने आप को सेव करने के लिए कर रहे हैं, काउंटर पॉलिसी के तहत अपनी वो पॉलिसीज बना रहे हैं। लेकिन जबकि इमरान खान साहब जो है वो अग्रेसिव मूड के अंदर है। इस दफा की जो उन्होंने एक अपनी मूव खेली है इसमें उन्होंने जोश के साथ होश के नाखन भी लिए है। अब ख़वातीन व हज़रात, लगता ये है कि पीडीएम सरकार जो है उसके पास अब पॉलिटिकल जो वो कार्ड्स खेलने के मास्टर अपने आप को कहते थे, अब इस वक्त उनके पास मेरे ख्याल में वो सिर्फ एक ही कार्ड है, वो है उनका शनाख्ती कार्ड। देखिए, इमरान खान साहब को हुकूमत से निकाला गया, वो डायरी लेकर प्राइम मिनिस्टर हाउस से बाहर निकले थे और अवाम का जम्मे गफीर उनको अपना तख्त ताज देने के लिए आज फिर तैयार बैठा है। अवाम नास उनको अपने सर आंखों पर बैठाने के लिए तैयार बैठे हुए हैं। इमरान खान साहब जिनके बारे में कहते थे कि ये खिलाड़ी है और सियासत की अनाड़ी है, पिछली व्लॉग्स में भी मैंने आपको कहा था, तो खान साहब ने जो है वो इस वक्त पीडीएम को चारों शानी चित कर दिया है। अब देखें, इस वक्त जो डेवलपमेंट्स हो रही है वो ये हो रही है कि पीडीएम सरकार ये सोच रही है कि कुछ भी हो जाए, जो पंजाब का तख्ते लाहौर है वो एक तो उनको वापस मिले, दूसरा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो एलाइज पार्टी में क्वाफ लीग और जो चौधरी परवेज इलाही साहब है, चौधरी मुनस इलाही साहब जो है, वो कुछ भी ऐसा हो जाए इनको असम्बली ना तोड़नी दी जाए ताकि जो है वो इलेक्शन में डिले हासिल किया जा सके और पीडीएम सरकार जो है वो कुछ मजीद उनको टाइम मिल जाए। अब देखिए, इलेक्शन चाहे आज करवाएं या अक्टूबर में करवाएं, इनका हशर और नशर ऐसा ही होना है कि जैसे आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक ऐसा जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो पाकिस्तान तरीके इंसाफ से नफरत करता है, उन्होंने आज अपने अदाद शुमार जो जारी किए हैं उसमें तमाम तरह फैक्ट्स आपके सामने मैं रख देता हूँ कि 36 इलेक्शन टोटल कॉन्टेस्ट हुए रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद, जिसमें 36 में से 27 नशिस्तें जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती है। ख़वातीन व हज़रात, याद रखिएगा, जब भी कोई इलेक्शन हो रहा होता है तो इलेक्शन अपनी नोयत में एक नया इलेक्शन होता है। तो परसेंटेज की अगर बात कर ली जाए तो 36 कॉन्स्टिट्यूंसीज के अंदर इलेक्शन हुए तो कामयाबी की जो शरह है, जो कामयाबी की जो रेशो है वो 75% बनती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में, जबकि 25% 13 जमाती पीडीएम के इत्तेहाद के जो मुश्तरका उम्मीदवार उन्होंने इमरान खान साहब को शिकस्त देने के लिए मैदान में उतारा, उनको जो है वो 25% तक उनको आपको पता है उनको कामयाबी मिली है। तो अक्टूबर में इलेक्शन करवा लें या फिर अभी इलेक्शन करवा लें, जब भी इलेक्शन करवा लें तो रिजल्ट ऐसे ही रहने। अब ख्वाब खरगोश से उठना नहीं चाह रहे पीडीएम सरकार के लोग, ये सोचते हैं कि अगर हम आंखें बंद कर लेंगे तो कबूतर की तरह, जैसे कबूतर बिल्ली को देख के आंखें बंद करता है और सोचता है कि बिल्ली मुझे नहीं देख रही, तो ख़वातीन व हज़रात कसूर कबूतर का ही होता है। अवाम नास इस वक्त जानते हैं कि ये इस वक्त जो अपने आप को बड़ा सियासत का बादशाह, एक जरदारी सब पे भारी और नवाज शरीफ साहब जनाब पाकिस्तान के हीरो और कौमी हीरो का लक़ब देने वाले लोग, और नवाज शरीफ साहब को, जरदारी साहब को, और मज़े की बात है एक पर्ची पर मुंतखब होने वाले चेयरमैन पीपल्स पार्टी जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, और एक ऐसी खातून मोहतरमा जिनका ना तो कोई पॉलिटिकल कैरियर है, ना उन्होंने ज़िंदगी में कोई जॉब की है, ना ही उन्होंने कोई लाइफ में कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी की है, उनका कैरियर यही है कि वो नवाज शरीफ साहब की बेटी है।
ان تمام تر لوگوں کو جو ان کے لائک مائنڈڈ میڈیا اور جو ان کے مہمان ہیں اور ان کے کچھ جانے والے لوگ ہیں جو ان کو ثابت کرنے میں تلے ہوئے ہیں کہ یہی اصل لیڈرز ہیں، عوام الناس 75% تک یہ جانتے ہیں اگر یہ لیڈر ہوتے تو الیکشن سے نہ بھاگتے۔ ان کا الیکشن سے بھاگنا یہ ثابت کرتا ہے کہ ان کی کورٹ کے اندر جو بال ہے وہ اب نہیں ہے، اور ان کے اوپر جو دست شفقت رکھا گیا تھا وہ اب شاید ان کو مہیا نہیں ہوگا۔ تو اب یہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ کر کے جو ہے دوبارہ اسٹیبلشمنٹ سے باجوہ ڈاکٹرائن کی طرز پر جو ہے دوبارہ دست شفقت حاصل کیا جائے، اور الیکشن کو ڈیلے کر کے جو ہے اپنے آپ کو جو ہے ایک راہ فرار اختیار کر کے جو ہے وہ وقتی طور پر جو ہے یہ جو طوفان ہے جو پاکستان تحریک انصاف نے پورے ملک میں مقبولیت کا بچایا ہوا ہے اس سے وقتی طور پر راہ فرار اختیار کیا جائے، تو میرے خیال میں اگر حد الیکشن ڈیلے ہو جائے تو خواتین و حضرات یہ میرے خیال میں مارچ یا اپریل تک ڈیلے ہوگا۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی اس پالیسی جو اسمبلیاں تحلیل کرنے کی جو پالیسی ہے عمران خان صاحب کی، اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے پاکستان مسلم لیگ نون نے اسمبلی کے اندر جو ہے وہ 2 مووز اکٹھے کھیلنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایک موو تو ہے جو ووٹ آف نو کانفیڈنس وہ بھی درج کروائی جائے، اور گورنر صاحب کے ذریعے جو ہے وہ پرویز الہی صاحب کو حکم جاری کیا جائے کہ وہ ووٹ آف کانفیڈنس بھی لیں۔ اب پی ڈی ایم سرکار یہ نہیں جانتی کہ ان دونوں کو ایکسرسائز کروانے میں جو مین کردار ہوتا ہے وہ آپ کے جو اسپیکر قومی اسمبلی ہے۔ بائی دا وے سفتار خان صاحب نے کل ملاقات بھی کی، اور مجھے لگ رہا ہے کہ یہ میرے خیال میں 4 سے 5 دنوں کے اندر فائنل اناؤنسمنٹ جو ہے وہ اب ہونے والی ہے کہ اسمبلیاں تحلیل کب کرنی ہے۔ یہ فیصلہ میرے خیال میں 4 سے 5 دنوں میں کر لیا جائے گا۔ تو خواتین و حضرات اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اسپیکر پنجاب اسمبلی جو کہ سفتار خان صاحب ہے، بیکاز اٹس دا ایبسلیوٹ اینڈ کلیئر پاور آف دا اسپیکر آف دا اسمبلی کہ وہ کسی بھی چیز کو ٹیک اپ کرتے ہیں یا پھر نہیں کرتے۔ اور خاص طور پہ یہ جو اسمبلی کا سیشن چل رہا ہے، اس سیشن کے دوران جب رولز آف دا بزنس چل رہے ہوتے ہیں، ہیونگ سیڈ دیٹ جو میں نے کل بھی آپ کو بتایا تھا، اس میں اسپیکر کی جو ایبسلیوٹ پاورز ہیں وہ مزید بڑھ جاتی ہے۔ تو صورتحال بڑی انتہائی دلچسپ ہے، اور پی ڈی ایم سرکار جو ہے وہ بند گلی میں اس وقت جاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس وقت جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے 15 سے 20 ایم پی ایز کے ساتھ بھی رابطہ کیا گیا ہے کہ وہ پارلیمانی پارٹی کے اندر بیٹھ کر جو ہے وہ خان صاحب کو یہ بات کہیں کہ اسمبلیاں تحلیل نہ کی جائے۔ دیکھیں یاد رکھیے گا پی ڈی ایم اس حوالے سے بھی پھنس چکی ہے کہ اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس کو اسپیکر پنجاب اسمبلی ٹیک اپ کر بھی لیتے ہیں تو 186 کا نمبر تو حمزہ شہباز شریف صاحب نے پورا کرنا ہے۔ تو آپ کو پتہ ہے حمزہ شہباز شریف صاحب کیا 186 کا فگر پورا کر پائیں گے؟ تو بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر ایسا ہوتا تو وہ چیف منسٹر آف پنجاب تو آج حمزہ شہباز شریف ہوتے۔ تو 4 آزاد ممبران اور ایک راہ حق پارٹی کا بندہ ملا کر مسلم لیگ نون اور 7 ایم پی ایز جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ہیں، ان کو ملا کر 180 کی سٹرینتھ ہے اس وقت نون لیگ کے پاس، جبکہ 191 کی جو سٹرینتھ ہے کم و بیش 11 ووٹوں کا جو ہے وہ فرق ہے۔ وہ پاکستان تحریک انصاف اور الائنس پرویز الہی صاحب کی جو پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے ان کو جو 191 ووٹوں کے فرق سے حکومت ان کی قائم ہے۔ تو یہ 11 ووٹ اب خواتین و حضرات یہ پی ڈی ایم کے لیے درد سر ہے۔ اب یہ نیند سے اٹھتے ہیں، خواب میں دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ شاید ہم صبح بندے توڑ لیں گے، بندوں کو اپنے سائڈ پہ کر لیں گے، ہم ہارس ٹریڈنگ کریں گے، اربوں روپے لوٹا دیں گے، بولیاں لگائیں گے، نیلامیاں کریں گے، لوگوں کو خرید و فروخت کریں گے۔ لیکن جب صبح اٹھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا آرڈر ہے کہ آپ ہارس ٹریڈنگ اگر کر بھی لیں تو جو لوگ اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اندر دوسری سائڈ پہ چلے جاتے ہیں تو ان کا ووٹ ہی شمار نہیں ہوگا۔ تو بڑے برے طریقے سے جو ہے خواتین و حضرات اس وقت پی ڈی ایم سرکار پھنسی ہوئی ہے۔ دوسری طرف جناب جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے بعد اب چیزیں جلدی سے تبدیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ایک مقتدر حلقے کے بڑے ایک اہم شخصیت کی طرف سے رابطہ ہوا ہے، یہ میں آپ کو اپنی انفارمیشن دے رہا ہوں، اور خان صاحب کے ساتھ انگیجمنٹس دوبارہ سٹارٹ کی جا رہی ہے، اور خان صاحب کو جو ہے وہ میرے خیال میں اس ٹاپک پر بھی کنونس کیا جا رہا ہے کہ اگر وہ اسمبلیز نہ توڑے تو نئی اسٹیبلشمنٹ کا جو دھڑا آیا ہوا ہے وہ حد جو ہے وہ پرویز الہی صاححب کے تھرو نیگوسیشنز بھی کی جا رہی ہے۔ بیک گراؤنڈ ڈپلوماز بیسی آپ کو پتہ ہے اسد عمر صاحب اور پرویز خٹک صاحب کرتے رہتے ہیں، اور یہ ہونی بھی چاہیے کیونکہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے الٹیمیٹلی جو آپ کو پتہ ہے مذاکرات کی واحد ایسا حل ہے جس کے ذریعے کوئی نہ کوئی راستہ کھلتا ہے۔ تو بند گلی کی سچویشن جو ہے وہ اس وقت پی ڈی ایم کے گرد گھوم رہی ہے۔
جبکہ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ مقتدر حلقے اب یقین دہانی کروانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اگر اب آپ پنجاب اسمبلی اور کے پی کی اسمبلی تحلیل نہ کریں تو نئی اسٹیبلشمنٹ آپ کو یہ گارنٹی دیتی ہے کہ حد اپریل یا پھر مئی کے اندر جو ہے وہ دوبارہ الیکشن کروا دیے جائیں گے. یاد رکھیے گا اگر کے پی کے کی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی تحلیل ہوتی ہے تو اتنے بڑے پیمانے پر جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس نہ تو فنڈ ہے نہ ہی آپ کی معیشت آپ کی جو اکنامک کنڈیشن ہے آپ کے ملک کی وہ سپورٹ کرتی ہے کہ اتنے بڑے لیول پر نہ ہی سیکیورٹی رسک افورڈ کیا جا سکتا ہے کیونکہ آپ کو پتہ ہے یہ سب مینجمنٹ ہے اور اس میں نہ صرف پیسہ انوالو ہے, اس میں رسک انوالو ہے, اس میں پوری حکومتی مشینری انوالو ہوتی ہے, اس میں پوری کنسنٹریشن انوالو ہوتی ہے. تمام کے تمام تر لوگ اس اکانومی کے اندر جب پاکستان سفر کر رہے ہیں اگر اس لیول پر بڑے الیکشن کروا دیے جاتے تو آپ کو پتہ ہے پاکستانی اکانومی اس کو برداشت نہیں کر سکے گی. اب اگر اسمبلیاں تحلیل ہو جاتی ہے تو پھر الٹیمیٹلی ظاہری بات ہے پھر آپ کو پتہ ہے الیکشن کی طرف ہی جانا پڑے گا. تو امپورٹ سرکار کے راہ فرار چاہتی ہے جبکہ خان صاحب بازد ہے کہ میرے ہر صورت میں اسمبلیاں ڈیزالو کرنی ہے اور توڑنی ہے. تو مقتدر حلقے جو ہے وہ آپ یقین دہانی کروا رہے ہیں کہ آپ کچھ دن آپ ڈیلے کر لیں ان تمام معاملات کو, ہم آپ کو جو ہے وہ اپریل اور مئی کے اندر جو ہے وہ الیکشن لے دیتے ہیں. لیکن میری اطلاعات کے مطابق ابھی تک جو سچویشن ہے اس میں خان صاحب ابھی تک ڈٹے ہوئے ہیں. خان صاحب کے بقول وہ یہ چاہتے ہیں کہ مارچ کے اندر ہر صورت میں جنرل الیکشن جو ہے اگر وہ ہر صورت میں مجھے گارنٹی دے دی جاتی ہے. اور خان صاحب کو ایک اور بھی ڈر ہے کہ جو پہلے گارنٹیز دی گئی ہے جیسے ان سے پیچھے ہٹ جایا گیا, اس دفعہ بھی یہ ہونے والی جو گارنٹی ہے اس سے کہیں مکرر نہ جائے اسٹیبلشمنٹ اور آپ کی موجودہ امپورٹ سرکار. لیکن ہوپ یہ ہے کہ جو نیا اسٹیبلشمنٹ کا دھڑا آیا ہے جو سرپرست اعلیٰ پاکستان آرمی کے آئے جنرل آصف منیر صاحب, تو نیگوسیشنز اب چل رہی ہیں, فردر کیا رزلٹ نکلتا ہے جو بھی خبریں اپڈیٹس آئیں گی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. جزاک اللہ, تھینک یو.